بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عزیز القدر بھائیوں اور دوستو اور معززات ماؤں بہنوں اور خواتین اسلام تفسیر قرآن کے اس پروگرام میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں جس میں ہم سورۃ الحج کی تفسیر پڑھ رہے ہیں اور ہم نے آیت نمبر 64 تک پڑھا تھا آج ہم 65 سے شروع کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی یہ دعا کرتے ہوئے کہ اللہ رب العزت ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے اللہ رب العزت ہمیں قرآن مجید کا نور نصیب فرمائے دنیا میں بھی اور اسی طرح قبر میں بھی اللہ تعالی ہماری قبروں کو منور کرے قرآن مجید کے نور کے ساتھ اور قرآن مجید کی شفاعت ہمیں نصیب فرمائے قیامت کے دن اور اس کی شفاعت کو ہمارے حق میں اللہ تعالی قبول فرمائے کوشش کرتے ہیں کہ سورۃ الحج کے آخر تک انشاءاللہ پڑھیں اور آخر میں میں اپنے معزز مہمان محترم جناب قاری نجم الحسن صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ ہمیں کچھ نصیحت کے کلمات سے ضرور نوازیں تو انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں کہ یہ ہمارا جو درس ہے یہ کمپلیٹ ہو سورۃ الحج کے آخر تک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الم تر ان اللہ سخر لکم ما فی الارض والفلک تجری فی البحر بامرہ وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِهِ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَؤُوفٌ رَّحِيمٌ اس سے پہلے ہم آیت نمبر 62 میں پڑھ چکے ہیں کہ اللہ رب العزت ہی برحق ہے اور اللہ کے سوا جس کو بھی لوگ پکارتے ہیں وہ کیا ہے باطل ہے اللہ برحق ہے اور اللہ کے سوا جس کو بھی لوگ پکارتے ہیں وہ کیا ہے باطل ہے یہ جو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اللہ رب العزت نے اس کو ثابت کرنے کے لیے کہ اللہ ہی برحق ہے اس کے 6 دلائل ذکر فرمائے کتنے دلائل 6 دلائل ان میں سے 2 دلیلیں ہم پہلے پڑھ چکے ہیں آیت نمبر 63 اور 64 میں 63 میں کیا ہے اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی نازل کیا پھر اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے کہ زمین کیا ہو جاتی ہے زمین ہری بھری ہو جاتی ہے تر و تازہ ہو جاتی ہے زرخیز ہو جاتی ہے بنجر زمین خشک زمین زرخیز ہو جاتی ہے اور اس سے اللہ تعالیٰ پھر پودے اگاتا ہے یہ کام کیا اللہ کے سوا کوئی اور کر سکتا ہے کوئی نہیں کر سکتا لہذا اللہ برحق ہوا اور اللہ کے سوا جتنے بھی ہیں وہ سارے کے سارے باطل دوسری دلیل لہو ما فی السماوات و ما فی الارض کہ آسمانوں میں اور زمین میں جو کچھ ہے وہ کس کا ہے اللہ کا ہے اللہ ہی مالک ہے ہر چیز کا تو جو مالک ہے وہی برحق ہے اور جن کو لوگ اللہ کے سوا پکارتے ہیں وہ باطل ہیں تیسری دلیل الم تر ان اللہ سخر لکم ما فی الارض کہ آپ دیکھتے نہیں کہ اللہ رب العزت نے تمہارے تابع کر دیا ہے ہر اس چیز کو جو زمین میں ہے یہ تیسری دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کی ہر چیز کو انسان کے تابع کر دیا ہے تابع کرنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان زمین کی ہر چیز سے فائدہ اٹھا سکتا ہے زمین میں جتنی بھی چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو انسان کے لیے مفید بنایا ہے چنانچہ آپ دیکھ لیں زمین کے اندر پانی ہے پانی سے انسان فائدہ اٹھاتا ہے بلکہ پانی انسان کی زندگی ہے زندگی کے بغیر پانی کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا ہے اسی طرح زمین کے اندر درخت ہیں زمین کے اندر باغات ہیں زمین کے اندر فصلیں ہیں زمین کے اندر پودے ہیں یہ ساری چیزیں وہ ہیں کہ جو انسان کے فائدہ کے لیے پیدا کی گئی ہیں اسی طرح زمین پر جانور ہیں آپ دیکھیں کہ ان جانوروں کو اللہ رب العزت نے انسانوں کے تابع بنا دیا ہے کس طرح کہ ان جانوروں سے بھی انسان فائدہ اٹھاتا ہے ان جانوروں کا دودھ پیتا ہے ان جانوروں کو ذبح کر کے ان کا گوشت کھاتا ہے اگر اللہ رب العزت نے ان جانوروں کو انسانوں کے تابع نہ بنایا ہوتا تو کبھی بھی انسان ان جانوروں سے فائدہ نہ اٹھا سکتے اسی طرح دنیا کی ہر چیز
زمین کی ہر چیز اللہ تعالیٰ نے انسان کے تابع کر دی۔ جس اللہ نے یہ سب کچھ کیا وہی اللہ برحق ہے، اور اللہ کے سوا جتنوں کو لوگ پکارتے ہیں وہ سارے باطل ہیں۔ یہ ہے تیسری دلیل۔ چوتھی دلیل، والفلک تجری فی البحر بامرہ، کہ اللہ رب العزت نے کشتیوں کو بھی تابع کر دیا ہے انسانوں کے، جو کہ سمندر میں اس کے امر کے ساتھ چلتی ہیں۔ یہ کشتیاں اللہ کے امر کے ساتھ چلتی ہیں۔ اب دیکھیں یہ اللہ رب العزت کی قدرت کی کتنی بڑی نشانی ہے، کتنی بڑی دلیل ہے کہ پانی کے سینے کے اوپر ہزاروں ٹن وزنی جو کشتیاں ہیں اور بحری بیڑے ہیں، بحری جہاز ہیں، یہ پانی کے سینے کے اوپر تیرتے ہیں، یہ ڈوبتے نہیں۔ کون ہے جس نے ان کو بچایا ہوا ہے ڈوبنے سے؟ ان چیزوں کو، ان سمندر کے اندر اور دریاؤں کے اندر کشتیوں کو، بحری بیڑوں کو، بحری جہازوں کو، کون ان سمندر کے، ان اس پانی کے اوپر تیراتا ہے اور ان کو ڈوبنے نہیں دیتا؟ یقینی طور پر وہ اللہ ہی ہے، اللہ کے امر کے ساتھ ایسے ہوتا ہے۔ ورنہ اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو یہ ساری چیزیں سمندر کے اندر یا پانی کے اندر ڈوب بھی سکتی ہیں۔ لیکن اب آپ دیکھ لیں، لوگ سمندر کا سفر کرتے ہیں، اور سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں میل کا سفر کرتے ہیں، اور ماشاءاللہ ایسے وہ جہازوں کے اندر بیٹھتے ہیں، سمندری جہازوں کے اندر یا بحری جہازوں کے اندر وہ ایسے بیٹھتے ہیں جیسے اپنے گھر میں بیٹھے ہوں۔ ساری سہولتیں جہاز کے اندر بھی موجود ہوتی ہیں، بڑے آرام کے ساتھ لوگ سفر کرتے ہیں۔ اور پھر یہی نہیں بلکہ آپ دیکھ لیں کہ تجارتی ساز و سامان جو مختلف ملکوں کے درمیان، مختلف ملکوں سے دوسرے ملکوں تک پہنچتا ہے، یہ کیسے پہنچتا ہے؟ یہ انہی بحری جہازوں کے ذریعے ان کی حرکت و نقل ہوتی ہے، ان کو منتقل کیا جاتا ہے۔ تو یہ اللہ رب العزت کے برحق ہونے کی دلیل ہے کہ اللہ رب العزت ان کشتیوں کو چلاتا ہے، ان بحری جہازوں کو ڈوبنے نہیں دیتا۔ جو یہ کرتا ہے وہ برحق ہے، اور جن کو یہ اللہ کے سوا پکارتے ہیں وہ سارے کے سارے باطل ہیں۔ کتنی دلیلیں ہو گئیں؟ چار۔ پانچویں دلیل، وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِهِ، اور اللہ تعالیٰ آسمان کو تھامے ہوئے ہے کہ کہیں یہ آسمان زمین پر نہ گر جائے، اللہ بِإِذْنِ، ہاں اللہ کے اذن کے ساتھ یہ آسمان گر سکتا ہے۔ اور یہ کب گرے گا؟ قیامت سے پہلے، جب اللہ رب العزت چاہے گا تو پھر یہ آسمان جو ہے یہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا، بلکہ دنیا کا خاتمہ ہو جائے گا، دنیا کی ہر چیز ختم ہو جائے گی۔ تو اس وقت سے پہلے اللہ رب العزت نے آسمان کو تھاما ہوا ہے، آسمان کو اللہ رب العزت گرنے نہیں دیتا، جبکہ آسمان بغیر ستونوں کے ہیں، اور یہ اللہ رب العزت کی بہت بڑی مخلوق ہے جس کا انسان تصور بھی نہیں کر سکتا ہے۔ اتنے بڑے آسمان کو، اتنی بڑی چھت کو اللہ رب العزت نے بغیر ستونوں کے قائم رکھا ہوا ہے، اور اس کو زمین پر گرنے نہیں دیتا۔ ورنہ اگر یہ چھت گر جاتی تو پھر کیا ہوتا؟ نتیجے میں دنیا کی ہر چیز تباہ و برباد ہو جاتی، کسی چیز کا وجود باقی نہ رہتا۔ تو یہ بھی اللہ رب العزت ہی کر سکتا ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں کر سکتا۔ جو اللہ کر سکتا ہے وہی اللہ برحق ہے، اور جو اللہ کے سوا جن کو پکارا جاتا ہے وہ باطل ہی باطل ہیں۔ ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ لوگوں کے لیے بہت ہی شفقت کرنے والا اور بڑا ہی رحم کرنے والا ہے۔ اللہ کی شفقت اور اللہ کی رحمت کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمان کو نیچے نہیں گرنے دیتا، اور اللہ رب العزت بحری جہازوں کو پانی کے اندر ڈوبنے نہیں دیتا۔ ورنہ اگر اللہ کی شفقت نہ ہوتی، اللہ کی رحمت نہ ہوتی، تو بحری جہاز بھی ڈوب جاتے، اور اسی طرح آسمان بھی گر پڑتا، اور یہ ساری دنیا تباہ و برباد ہو جاتی۔ اللہ تعالیٰ بڑا مہربان ہے، بڑا شفیق ہے، شفقت کرنے والا ہے، بڑا ترس کھانے والا ہے، اس لیے اللہ رب العزت نے ان چیزوں کو روک رکھا ہے۔ چھٹی دلیل کیا ہے؟ وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ، اللہ وہ ہے کہ جس نے تمہیں زندہ کیا، ثُمَّ يُمِيتُكُمْ، پھر تمہیں مارے گا، ثُمَّ يُحْيِيكُمْ، پھر تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا۔ یہ سارے کام کون کرتا ہے؟ یہ اللہ کے سوا کوئی بھی کر سکتا ہے؟ وہ جس کو لوگ داتا کہتے ہوں، وہ جس کو لوگ غوث کہتے ہوں، وہ جس کو لوگ حاجت روا مشکل کشا سمجھتے ہوں،
کیا وہ سارے اس طرح کسی انسان کو پیدا کر کے پھر اس کو مار کے پھر اس کو پیدا کر سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں، یہ سارے کے سارے اختیارات اللہ کے پاس ہیں، لہذا اللہ ہی برحق ہے، اور اللہ کے سوا جن کو پکارا جاتا ہے وہ باطل ہیں۔ ان الانسان لکفور، اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے یہ ساری نعمتیں ذکر فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی اتارا، بنجر اور خشک زمین کو تر کر دیا، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے زمین کی ہر چیز کو انسان کے تابع کر دیا، اللہ تعالیٰ کشتیوں کو سمندر کے پانی میں چلاتا ہے، آسمان کو اس نے تھام رکھا ہے، اس کو گرنے نہیں دیتا، اللہ زندہ کرتا ہے، مارتا ہے، یہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائیں۔ ہونا یہ چاہیے تھا کہ انسان ان نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرتا، لیکن فرمایا ان الانسان لکفور، انسان تو بہت ہی ناشکرہ ہے، انسان بہت ہی ناشکرہ ہے۔ اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے، اللہ رب العزت کی قدرت کی ان نشانیوں کو، ان دلائل کو دیکھ کر انسان کو چاہیے تھا کہ انسان اللہ رب العزت کی وحدانیت کا، اس کی توحید کا اقرار کرتا، لیکن ان نشانیوں کو دیکھنے کے باوجود بھی اور ان نعمتوں سے فائدہ اٹھانے کے باوجود بھی انسان اللہ رب العزت کی ناشکری کرتا ہے اور اپنی جبین نیاز کو جھکاتا ہے، تو اللہ کے سوا کسی اور کے در پہ جھکاتا ہے، کسی اور کو حاجت روا، کسی اور کو مشکل کشا سمجھتا ہے۔ فرمایا لکل امت جعلنا منسکا، ہر امت کے لیے ہم نے عبادت کا ایک طریقہ مقرر کر دیا، ہم ناسکوہ، جس کو وہ اختیار کرنے والے ہیں، فلا ینازعنک فی الامر، لہذا یہ آپ سے جھگڑا نہ کریں اس شریعت کے معاملے میں، وادعوا الی ربک، اور آپ اپنے رب کی طرف دعوت دیتے رہیں، انک لعلی ہدی مستقیم، اس لیے کہ آپ یقینی طور پر سیدھے راستے پر چل رہے ہیں۔ یہ اس عبادت، اس آیت کا ایک شان نزول ہے۔ شان نزول یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے احکام میں اللہ کے حکم کے ساتھ بعض تبدیلیاں کیں۔ حج پہلے بھی ہوتا تھا، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے بھی بیت اللہ کا حج ہوتا تھا، ہوتا تھا کہ نہیں ہوتا تھا؟ یہی مشرکین مکہ جو ہیں یہ بیت اللہ کا حج کرتے تھے، ٹھیک ہے، لیکن جب یہ منا جاتے تھے تو یہ مزدلفہ سے ہی واپس لوٹ آتے تھے، یہ عرفات میں نہیں جاتے تھے، یہ عرفات میں نہیں جاتے تھے، یہ مزدلفہ سے ہی واپس لوٹ آتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تبدیلی کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج کیا تو آپ کہاں گئے؟ باقاعدہ عرفات میں گئے، اور عرفات سے واپس لوٹے۔ اللہ نے فرمایا ثم افیضوا من حیث افاض الناس، تم وہاں سے واپس لوٹو جہاں سے لوگ واپس لوٹیں، یعنی عرفات میں جا کر عرفات سے واپس لوٹو۔ تو مشرکین مکہ کے دور میں جس طرح حج ہوتا تھا کہ وہ مزدلفہ تک جاتے تھے، اس سے آگے نہیں جاتے تھے، عرفات میں نہیں جاتے تھے، پہلے ہی واپس لوٹ آتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم کے ساتھ ایک تبدیلی کی، کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ آپ عرفات میں گئے اور وہاں سے آپ واپس لوٹے۔ یہ ایک تبدیلی آپ کی صرف مثال کے طور پر ذکر کی ہے، اسی طرح اور کئی احکام کے اندر تبدیلیاں کیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم کے ساتھ۔ تو مشرکین مکہ کیا کہنے لگے؟ کہنے لگے دیکھیں یہ دعویٰ کرتے ہیں ابراہیم علیہ السلام کی ملت پہ چلنے کا، اور جو حج کا طریقہ پہلے چلا آ رہا تو اس کو تبدیل کر رہے ہیں، اس کو تبدیل کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا کہ حقیقت یہ ہے کہ ہر امت کے لیے ہم نے عبادت کا ایک طریقہ متعین کر دیا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت میں ایک طریقہ تھا، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کے اندر ایک دوسرا طریقہ تھا، اب اس شریعت کے اندر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے اندر حج کرنے کا ایک اور طریقہ ہم نے متعین کر دیا ہے، لہذا انہیں چاہیے کہ یہ آپ سے اس معاملے میں کوئی جھگڑا نہ کریں۔ وہ لوگ جھگڑا کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یہ کیا آپ تبدیلیاں کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے ہر امت کے لیے عبادت کا ایک طریقہ متعین کر دیا، اگر پہلے ایک طریقہ تھا تو ضروری نہیں کہ قیامت تک وہی طریقہ چلتا رہے، ہم نے اس امت کے لیے ایک خاص طریقہ متعین کر دیا ہے حج کا اور اسی طرح عبادات کا۔ تو آپ کو، یعنی مشرکین مکہ کو اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ آپ سے جھگڑا نہ کریں، بلکہ ان کو چاہیے کہ یہ سر تسلیم خم کریں اور ہمارے مقرر کیے ہوئے عبادت کے طریقے کو یہ تسلیم کر لیں۔ اور اللہ نے فرمایا وادعوا الی ربک، یہ جو آپ سے جھگڑا کرتے ہیں نا، اس کی پرواہ نہ کریں، آپ اس کی پرواہ نہ کریں، آپ اپنے رب کی طرف دعوت دیتے رہیں، کیونکہ آپ سیدھے راستے پر قائم ہیں۔ جب آپ سیدھے راستے پہ قائم ہیں تو پھر آپ کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہونی چاہیے، پھر آپ اپنے رب کی طرف لوگوں کو دعوت دیتے رہیں۔ میں یہاں پر ایک عرض کرنا چاہتا ہوں، تنبیہ کرنا چاہتا ہوں،
مسجد کے پچھلے حصے کے اندر ہمارے بعض دوست بیٹھے ہوتے ہیں اور واپس میں ماشاءاللہ خوب گپ شپ کرتے ہیں، اور اسی کی وجہ سے میرے خیال ہے ان کی آوازوں کی وجہ سے یہ مسجد کے دروازے بند کرنے پڑتے ہیں ہمارے ان ساتھیوں کو، کیونکہ ان ادھر سے شور شرابہ آ رہا ہوتا ہے۔ تو ابھی بھی میں گزارش کرتا ہوں ہمارے وہ بھائی جو مسجد کے پچھلے حصے میں بیٹھے ہوئے ہیں نا، ان سے گزارش ہے کہ اندر تشریف لے آئیں۔ اندر ماشاءاللہ مسجد کے اندر کھلی جگہ ہے، اندر بیٹھنے کی جگہ موجود ہے۔ تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں، اگر وہ میری آواز سن رہے ہیں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ اندر تشریف لائیں، اندر آ جائیں، سارے آ جائیں اندر۔ نہیں کوئی بھی، اگر کوئی بھی نہ بول رہا ہو پھر بھی میری گزارش ہے اندر آئیں آپ۔ اچھا جی، وَإِن جَادَلُوكَ فَقُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ، اور اگر یہ آپ سے پھر بھی جھگڑا کریں تو آپ یہ کہہ دیں کہ اللہ رب العزت بہت خوب جانتا ہے تمہارے اعمال کو۔ یعنی یہ جو ہم نے بات واضح کر دی کہ ہر امت کے لیے ہم نے عبادت کرنے کا ایک طریقہ متعین کر دیا، لہذا ان کو آپ سے جھگڑا نہیں کرنا چاہیے، تو اس کے بعد بھی اگر یہ آپ سے جھگڑا کریں تو پھر آپ ان کو تنبیہ کر دیں، ان کو وارننگ دے دیں، ان کو کہیں کہ اللہ اعلم بما تعملون، تم جو کچھ کر رہے ہو نا اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے خوب واقف ہے، اللہ کو پورا علم ہے تمہارے عملوں کا، تمہارے کرتوتوں کا اللہ کو پورا علم ہے، اور اللہ تعالیٰ تمہارے عملوں کا تمہیں بدلہ دے گا۔ اللہ یحکم بینکم یوم القیامہ، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تمہارے درمیان فیصلہ فرمائے گا، فیما کنتم فیہ تختلفون، ہر اس چیز میں جس میں تم اختلاف کرتے ہو، جس میں بھی تم اختلاف کر رہے ہو نا کہ عبادت کا طریقہ پہلی امتوں کا کچھ اور تھا، اس امت کے اندر کچھ اور آ گیا، تو ایسا کیوں ہے یہ جو جھگڑا کرتے ہو، اللہ نے فرمایا جس چیز میں تم اختلاف کرتے ہو نا اس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرما دے گا کہ کون حق پر تھا اور کون باطل پہ تھا، کون سچا تھا کون جھوٹا تھا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فیصلہ کر دے گا۔ الم تعلم، کیا آپ نہیں جانتے، ان اللہ یعلم ما فی السماء والارض، کہ اللہ رب العزت جانتا ہے ہر اس چیز کو جو آسمان میں ہے اور ہر اس چیز کو جو کہ زمین میں ہے۔ ان ذلک فی کتاب، یہ جو کچھ بھی آسمان اور زمین میں ہو رہا ہے یہ سب کچھ کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے۔ کتاب سے مراد کیا ہے؟ لوح محفوظ۔ ان ذلک علی اللہ یسیر، یہ اللہ تعالیٰ پر بہت ہی آسان ہے۔ کوئی سوال کر سکتا تھا کہ دنیا میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد تک، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے لے کر قیامت تک جو کچھ بھی ہوگا، یہ سب کچھ لوح محفوظ کے اندر کیسے لکھا گیا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سب کچھ لکھا ہوا وہ لوح محفوظ کے اندر، یہ کیسے ہو گیا یا کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ نے فرمایا ان ذلک علی اللہ یسیر، اس کو مشکل نہ سمجھو، یہ اللہ تعالیٰ کے لیے کیا ہے؟ بہت آسان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے سے کتنے ہزار سال پہلے ساری چیزیں لکھ دی تھیں؟ 50,000 سال پہلے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کرنے سے 50,000 سال قبل اللہ رب العزت نے دنیا میں جو کچھ ہونے والا تھا وہ اللہ نے لوح محفوظ کے اندر لکھ دیا تھا۔ اللہ نے سب سے پہلے کس کو پیدا کیا؟ قلم کو پیدا کیا، اور اللہ نے فرمایا لکھو۔ قلم نے کہا اللہ میں کیا لکھوں؟ اللہ نے فرمایا قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے سب کچھ لکھ دے۔ چنانچہ اللہ رب العزت کے حکم کے مطابق قلم نے سب کچھ لکھ ڈالا اللہ کے حکم کے مطابق۔ تو اللہ فرماتے ہیں الم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماء والارض، آپ کو نہیں پتا کہ اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے جو آسمانوں میں ہے جو زمینوں میں ہے، اور یہ سب کچھ لوح محفوظ کے اندر لکھا ہوا ہے۔ یعنی اللہ رب العزت کا علم جو ہے وہ بے انتہا ہے، اللہ کے علم کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جس کا علم اتنا زیادہ ہے، کیا وہ اللہ ان مشرکین مکہ کے کرتوتوں سے غافل ہوگا؟ ہرگز نہیں، اللہ کو مشرکین مکہ کے کرتوتوں کا بھی علم ہے، یہ وارننگ ہے ان کے لیے۔ وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، اور یہ کیا کرتے ہیں؟ اللہ کے سوا اس کی پوجا کرتے ہیں، مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانَا، جس کے اللہ تعالیٰ نے دلیل ذکر نہیں کی، نازل نہیں کی، اس کی پوجا کرتے ہیں جس کے اللہ نے کوئی دلیل نہیں ذکر کی۔ یعنی کیا اللہ تعالیٰ نے کوئی دلیل نازل کی تھی آسمان سے کہ یہ لات منات عزہ وغیرہ کی تم پوجا کرو؟ اور کیا آج کے دور کے مطابق کہیں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم داتا صاحب کی قبر پہ جاؤ اور فلاں پیر صاحب کی قبر پہ جاؤ، وہاں پر جا کے نظر و نیاز پیش کرو، وہاں جا کے رکوع کرو، وہاں جا کے سجدے کرو؟
یہ جو قبر والے جو دفن ہیں ان کے اختیارات میں یہ فلاں فلاں اختیارات اللہ نے دے دیے ہیں، اس کی دلیل کہاں ہے؟ کہاں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر کہا کہ فلاں کی قبر پہ جاؤ، فلاں کی قبر پہ جاؤ، یا فلاں بت کے پاس جاؤ؟ کہاں اس کی دلیل ہے؟ کوئی دلیل ہی نہیں ہے۔ تو یہ بغیر دلیل کے ان چیزوں کی پوجا کرتے ہیں جن کی اللہ نے کوئی دلیل ہی ذکر نہیں کی۔ اور ایک تو یہ کہ دلیل نہیں، دوسرا وما لیس لہم بہ علم، اس کا ان کو علم بھی نہیں ہے۔ یعنی یا تو یہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی دلیل آتی، وہ تو ہے نہیں، پھر ان کے پاس کوئی علم ہوتا اس علم کی بنیاد پر یہ غیر اللہ کی پوجا کرتے، علم بھی نہیں ہے۔ صرف باپ دادا کے دین پر چلتے ہوئے جس طرح ان کے باپ دادا بتوں کی پوجا کرتے تھے، اسی طرح یہ بھی بتوں کی پوجا کرتے ہیں۔ اور آج کے دور کے مطابق جس طرح باپ دادا وہ قبروں مزاروں پہ جاتے تھے، آج کی نسل بھی، آج کے جو لوگ ہیں وہ بھی قبروں مزاروں پہ جا کے نظر و نیاز پیش کرتے ہیں۔ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، اس کا کوئی علم نہیں ہے، نہ نقلی نہ عقلی دلیل ہے۔ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِن نَصِيرٍ، فرمایا ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ اس کا کیا تعلق ہے کہ ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا؟ اس آیت میں یہ کہنے کی ضرورت کیوں پیش آئی کہ ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا؟ بالکل صحیح ہے، یہ جو غیر اللہ کی پوجا کر رہے ہیں، یہ غیر اللہ کی پوجا کر کے کیا ہیں؟ ظالم ہیں، کیونکہ شرک کرنا کیا ہے؟ سب سے بڑا ظلم ہے۔ ایک تو یہ بات، دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو غیر اللہ کی پوجا کرتے ہیں نا، یہ ان کا عقیدہ یہ ہے کہ یہ ان کی کیا کریں گے؟ مدد کریں گے۔ اللہ نے فرمایا مَا لِلظَّالِمِينَ مِن نَصِيرٍ، ان ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ قیامت کے دن ان کے جتنے بھی معبود ہیں، کوئی بھی معبود ان کی مدد کو نہیں آئے گا، بلکہ قیامت کے دن سارے کے سارے ان سے اپنی برات کا، اپنی بیزاری کا اعلان کر دیں گے۔ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب ان پر ہماری واضح آیات پڑھی جاتی ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے؟ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنْكَرَ، آپ کافروں کے چہروں میں صاف انکار کو پہچان لیتے ہیں، آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ ان کے چہرے پر انکار کے اثرات نمایاں ہو گئے ہیں۔ کب؟ جب ہماری آیات، ہماری واضح آیات ان پر پڑھی جاتی ہیں تو ان کے چہروں پر اثرات اس قسم کے ظاہر ہو جاتے ہیں کہ یہ ابھی انکار کر دیں گے۔ تعریف فی وجوہ الذین کفروا المنکر، کافروں کے چہروں میں آپ پہچان لیتے ہیں کہ یہ ابھی انکار کر دیں گے۔ اور ان کی حالت کیا تھی؟ حالت یہ تھی کہ جب اللہ کی آیات پڑھی جاتی تھیں، وہ آیات جن کے اندر اللہ کی توحید ہوتی، جن کے اندر قیامت کا ذکر ہوتا، تو ان کے چہرے کا رنگ تبدیل ہو جاتا، رگیں پھول جاتی تھیں، اور ایک رنگ آتا دوسرا جاتا، اور جناب غصے سے لال پیلے ہو جاتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان آیات کے اندر اللہ کی توحید کا ذکر ہوتا، تو اللہ کی توحید کو سن کر وہ برداشت نہیں کر پاتے تھے۔ اللہ نے فرمایا جب ان کے اوپر آپ ہماری آیات پڑھ کے سناتے ہیں تو ان کے چہروں پر انکار کے اثرات نمایاں ہو جاتے ہیں کہ ابھی انکار کر دیں گے۔ اللہ نے فرمایا ان کی جو یہ جو حالت ہے، اچھا پھر حالت ان کی یہ ہوتی ہے کہ یکادون یسطون بالذین یتلون علیہم آیاتنا، بہت قریب ہوتے ہیں کہ یہ حملہ کر دیں ان پر جو کہ ان پر ہماری آیات پڑھتے ہیں۔ یعنی اس قدر غصے سے لال پیلے ہو جاتے ہیں کہ ایسے لگتا ہے کہ ابھی یہ ان لوگوں پہ حملہ کر دیں گے کہ جو ان کو ہماری آیات پڑھ کے سنا رہے ہیں۔ میرے بھائیو، آج بھی یہ جو مشرکین مکہ کی جو خصلت اللہ نے ذکر کی ہے نا، کافروں کی جو خصلت اللہ نے ذکر کی ہے، آج بھی یقین کریں یہ چیز موجود ہے مسلمانوں کے اندر۔ اگر ان کے سامنے آپ اللہ کی توحید والی آیات پڑھیں گے اور آپ تردید کریں گے کہ غیر اللہ کے اختیار میں کچھ بھی نہیں، تو بس لوگ لال پیلے ہو جاتے ہیں۔ میں نے آپ کو پہلے ایک بات بتلائی تھی، میں نے ایک دفعہ حج کے دوران منا کے اندر اللہ کی توحید پہ درس دیا، اور اسی ضمن میں نے غیر اللہ کی جو عبادت لوگ کرتے ہیں اس کی میں نے تردید بھی کی، میں نے بعض بزرگوں کے نام بھی لیے۔ تو ایک صاحب نے کہا اس درس کے بعد، کہنے لگا، ہمارے ایک ساتھی کو کہنے لگا کہ یہ مولانا صاحب نے درس تو بہت اچھا دیا ہے، لیکن انہوں نے ہمارے بزرگوں کے بارے میں جو کچھ کہا ہے نا کہ ان بزرگوں کے اختیار میں کچھ نہیں، یہ ہم سے برداشت نہیں ہوتا، یہ بات ہم برداشت نہیں کر پاتے کہ ہمارے بزرگوں کے بارے میں یہ کہا جائے کہ ان کے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے۔
وہ کوئی حاجت پوری نہیں کر سکتے، کوئی مشکل نہیں ٹال سکتے، یہ بات ہم برداشت نہیں کرتے. تو اللہ نے فرمایا کہ یہ لوگ جو ہیں یہ قریب ہے کہ ان پہ حملہ کر دیں. کن پہ؟ جو ان کو توحید کی آیات سناتے ہیں. اللہ نے فرمایا قل افأنبئکم بشر من ذلکم، آپ کہہ دیجئے کہ کیا میں تمہیں اس سے بھی بری بات کے بارے میں نہ بتلاؤں. کس سے بری بات؟ یہ جو ان کی حالت ہوتی ہے نا کہ غصے سے لال پیلے ہو جاتے ہیں، ان کی رگیں پھول جاتی ہیں، رنگ تبدیل ہو جاتا ہے، ان کی یہ جو حالت ہوتی ہے ناگواری کی، نہ خوشی کی، اللہ نے فرمایا اس سے بھی بری بات کیا ہے؟ النار، جہنم کی آگ. وعدہ اللہ الذین کفروا، اللہ تعالیٰ نے جہنم کی آگ کا وعدہ کیا ہے ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا. وبئس المصیر، اور یہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. یا ایہا الناس، اے لوگو، ضرب مثل فاستمعوا له، ایک مثال بیان کی جا رہی ہے، اس مثال کو غور سے سنو. مثال کیا ہے؟ ان الذین تدعون من دون اللہ، بے شک وہ لوگ جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، یہ ہرگز پیدا نہیں کر سکیں گے ایک مکھی کو بھی، چاہے یہ سارے کے سارے اکٹھے کیوں نہ ہو جائیں، یہ سارے کے سارے مل کر بھی ایک مکھی کو پیدا نہیں کر سکتے ہیں. یہاں ایک بات بتلاتا چلوں، لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو من دون اللہ ہے نا، کہ جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، اس سے مراد بت ہیں، کہ بت جو ہیں وہ ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے. اس سے مراد وہ بزرگ نہیں جن کی قبروں پہ یہ لوگ جاتے ہیں. کہتے ہیں یہ بزرگ مراد نہیں ہے، من دون اللہ سے مراد بت مراد ہیں، کہ بت جو ہے وہ کسی چیز کو پیدا نہیں کر سکتے ہیں، حتیٰ کہ مکھی کو بھی پیدا نہیں کر سکتے ہیں. تو ان سے سوال ہے کہ ذرا بتلاؤ، آپ کے بزرگوں میں سے کس بزرگ نے ایک مکھی پیدا کی ہے؟ بتلائیں نا، ذرا ثابت کریں کون سی مکھی ہے جو ان کے بزرگوں نے پیدا کی. اور پھر اگلی بات، وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْ، اگر مکھی ان سے کوئی چیز چھین لے، کھانے کا کوئی ایک ذرہ چھین لے، لا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ، تو یہ اس مکھی سے اس کھانے کے ایک ذرے کو واپس نہیں لے سکتے ہیں، چھڑا نہیں سکتے ہیں واپس. تو اب یہ بتائیں نا ذرا، یہ ان بزرگوں میں سے کسی بزرگ کے بارے میں بتائیں کہ انہوں نے مکھی کے چھینے ہوئے کھانے کے ایک ذرے کو، کس ذرے کو انہوں نے واپس چھڑوایا ہے. مطلب یہ ہے کہ یہ جو اختیار ہے پیدا کرنے کا، یہ صرف اور صرف اللہ کے پاس ہے. اور مکھی اللہ رب العزت کی جو کمزور ترین مخلوقات ہے ان میں سے ایک ہے مکھی. تو مطلب یہ ہے کہ جو ایک مکھی کو پیدا نہیں کر سکتے ہیں، وہ کس طرح لوگوں کی مشکلیں ٹال سکتے ہیں، وہ کس طرح لوگوں کی حاجات کو پورا کر سکتے ہیں، یا وہ کس طرح سے کسی اور مخلوق کو پیدا کر سکتے ہیں؟ ان کے اختیار میں یہ نہیں ہے، یہ اختیار صرف اللہ کے پاس ہے. ضعف الطالب والمطلوب، مانگنے والا بھی کمزور اور جس سے مانگا جا رہا ہے وہ بھی کمزور. مانگنے والا انسان جو غیر اللہ سے مانگ رہا ہے وہ بھی کمزور، اور جس سے وہ مانگ رہا ہے وہ بھی کمزور. نہ اس کے اختیار میں کچھ ہے نہ اس کے اختیار میں کچھ ہے، وہ سارے کے سارے اختیار اللہ کے پاس ہے. ما قدر اللہ حق قدری، انہوں نے حقیقت یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی قدر نہیں کی جس طرح اللہ کی قدر کرنی چاہیے تھی. یعنی اللہ رب العزت جو کہ اتنی بڑی بڑی مخلوقات کا خالق ہے، آسمانوں کا، زمینوں کا، پہاڑوں کا، دریاؤں کا، سمندروں کا، درختوں کا، سورج کا، چاند کا، ستاروں کا، جو خالق اور مالک ہے، ہونا یہ چاہیے تھا کہ یہ اسی کو خالق اور مالک سمجھتے اور اللہ کے سوا کسی اور کو وہ حاجت روا، مشکل کشا نہ سمجھتے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے اللہ کی قدر ہی نہیں کی ہے. ورنہ اللہ کی قدر کو یہ پہچان لیتے جس طرح اللہ کی قدر ہے، تو پھر یہ کبھی بھی اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے دروازے پہ نہ جاتے. اللہ کی قدر کو پہچانا ہی نہیں انہوں نے. ان اللہ لقوی عزیز، بے شک اللہ تعالیٰ بہت طاقتور ہے اور بہت ہی غالب رہنے والا ہے. اللہ کی طاقت سے زیادہ کسی کی طاقت نہیں ہے، اور اللہ ہر چیز پہ غالب رہنے والا ہے. تو اس اللہ کی قدرت کو، اس اللہ کی طاقت کو انہوں نے پہچانا ہی نہیں، اللہ کی قدر کو نہیں پہچانا انہوں نے. اگر یہ اللہ کو پہچان لیتے، اللہ کی قدر کرتے جس طرح اللہ کی قدر کرنے کا حق ہے، تو پھر یہ کبھی بھی اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے پاس نہ جاتے. اللہ یصطفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اللہ تعالیٰ ہی وہ ہے جو کہ چن لیتا ہے فرشتوں میں سے بھی رسولوں کو، اور اسی طرح لوگوں میں سے بھی رسولوں کو چن لیتا ہے. فرشتوں میں سے اللہ رب العزت نے کچھ فرشتے چنے ہیں، ان میں سے ایک فرشتہ حضرت جبریل امین، جن کو اللہ تعالیٰ نے رسول بنایا. رسول کا معنی کیا ہے؟
ہاں پیغمبر بنایا، کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو چنا اس کام کے لیے کہ اللہ تعالیٰ جبریل امین کے ذریعے اپنے نبیوں پر وحی نازل کرتے، اپنا پیغام، اپنا دین اللہ تعالیٰ ان تک پہنچاتے جبریل امین کے ذریعے، اس حساب سے وہ رسول، وہ پیغمبر تھے. اسی طرح لوگوں میں سے بھی اللہ تعالیٰ پیغمبروں کو چن لیتا ہے، لوگوں میں سے اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے پیغمبر بناتا ہے. اصل میں یہ اللہ تعالیٰ نے کیوں ارشاد فرمایا؟ یہ اس لیے کہ وہ لوگ کیا کہتے تھے، مکہ کے کافر کہتے تھے، یہ دیکھیں یہ جو، یعنی انتہائی حقارت آمیز لہجے میں کہتے تھے، کہتے یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو کھاتا پیتا ہے، یہ جو شادیاں کرتا ہے، یہ جو ہم میں خرید و فروخت کرتا ہے، اس کو یہ نبی ہے، اس کو اللہ نے نبی بنانا تھا. اللہ نے فرمایا یہ کام اللہ کا ہے، اللہ کس کو چنتا ہے، کس کو منتخب کرتا ہے رسالت کے لیے، یہ تو اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ ان اللہ سمیع بصیر، بے شک اللہ تعالیٰ بہت سننے والا ہے اور بہت ہی دیکھنے والا ہے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ ان کے سامنے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور اللہ تعالیٰ کی طرف تمام امور لٹائے جانے والے ہیں، تمام امور اللہ تعالیٰ کی طرف لٹائے جانے والے ہیں. تو اللہ رب العزت کو مکمل علم ہے، جو کچھ سامنے ہے، جو کچھ پیچھے ہے، سب چیز کا علم اللہ کے پاس ہے، اور اللہ نے اپنے علم کی بنا پر رسولوں کو چنا ہے. یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم، اے ایمان والو تم رکوع کرو اور سجدہ کرو اور اپنے رب کی عبادت کرو. وافعلوا الخیر، اور خیر کے کام کیا کرو. لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیابی پا جاؤ، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر اہل ایمان کو تین کاموں کا حکم دیا ہے، ایک رکوع اور سجدہ کرنے کا، اور رکوع اور سجدہ کرنے سے مراد کیا ہے؟ نماز پڑھنا. نماز پڑھنے کا حکم دیا اللہ تعالیٰ نے. دوسرا واعبدوا ربکم، اپنے رب کی عبادت کرو، یعنی اپنے رب کی بندگی کرو، اپنے رب کے حکم کے مطابق زندگی گزارو. اللہ تعالیٰ نے جس طرح تمہیں تعلیمات دی ہیں، انہی تعلیمات کے مطابق تم زندگی گزارو. اللہ نے جو تمہیں دین دیا ہے، اسی دین کے مطابق زندگی بسر کرو. یہ دوسرا حکم. تیسرا وافعلوا الخیر، اور خیر کے جتنے بھی کام ہیں وہ سارے کے سارے کیا کرو. الخیر یہ جامع لفظ ہے، اس میں نیکی کے جتنے بھی کام ہیں وہ سارے کے سارے آ جاتے ہیں. اور یاد رکھنا، نیکی کا کام وہ ہوگا جو کہ قرآن اور حدیث کے مطابق ہوگا، اس کام کو نیکی کا کام کہیں گے، اس کام کو خیر کا کام کہیں گے جو کہ قرآن اور حدیث کے مطابق ہوگا. جو کام قرآن اور حدیث کے مطابق نہیں ہوگا، چاہے وہ لوگوں کی نظروں میں کتنا بھلا کیوں نہ ہو، وہ خیر کا کام نہیں ہو سکتا ہے. وہ خیر کا کام نہیں ہو سکتا ہے. خیر کا کام صرف وہ ہوگا جو قرآن اور حدیث کے مطابق ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے تین باتوں کا حکم دیا، کہ تم نماز پڑھو رکوع سجدہ کر کے، اور اپنے رب کی عبادت کرتے رہو، اور نیکی کے کام کرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. گویا کہ اللہ رب العزت کے ہاں کامیاب ہونے کے لیے یہ تینوں کام اہل ایمان کو کرنے ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو ان کی توفیق دے. وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِ، یہ چوتھا حکم. پہلے تین احکام کے ساتھ چوتھا حکم یہ کہ تم اللہ کی راہ میں جہاد کرتے رہو، اس طرح جس طرح جہاد کرنے کا حق ہے. اللہ کے راستے میں جہاد کرتے رہو جس طرح جہاد کرنے کا حق ہے. جہاد ایک تو یہ ہوتا ہے کہ کافروں کے خلاف قتال کیا جائے، کافروں سے لڑائی کی جائے. کس لیے لڑائی کی جائے؟ کافروں سے لڑائی کس لیے کی جائے؟ کسی خاص علاقے پر قبضہ کرنے کے لیے نہیں، بلکہ یہ لڑائی کس لیے ہو؟ اللہ کے کلمہ کو بلند کرنے کے لیے، اللہ کے کلمہ کو بلند کرنے کے لیے، اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے. ایک تو یہ جہاد ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جہاد صرف ہے ہی یہی، اور کوئی جہاد ہی نہیں. میرے بھائیو، اس جہاد کے علاوہ بھی اور مزید جہاد کی کئی قسمیں ہیں. ان میں سے ایک جہاد یہ ہے کہ آپ اپنے نفس اور شیطان کے خلاف جہاد کریں. یہ نفس انسان کا جو ہے، یہ انسان کو برائی کا حکم دیتا ہے. ان النفس لأمارۃ بالسوء، یہ نفس انسان کو برائی کا حکم دیتا ہے. امارہ، بہت زیادہ حکم دیتا ہے. کس بات کا حکم دیتا ہے؟ برائی کا.
اور شیطان تو انسان کا ازلی دشمن ہے، شروع سے انسان کے پیچھے لگا ہوا ہے، ہر لمحہ انسان کو گمراہ کرنے کی، بہکانے کی کوشش کرتا ہے۔ اس شیطان کے خلاف اور نفسانی خواہشات کے خلاف جہاد بھی بہت بڑا جہاد ہے، اور ایک اور جہاد بھی ہے، وہ کیا ہے؟ قرآن اور حدیث کا علم سیکھنا اور سکھلانا، یہ بہت بڑا جہاد ہے میرے بھائیوں، اور خصوصاً اس دور کے اندر یہ بہت بڑا جہاد ہے۔ اور یقین مانے اس دور کے اندر جو دینی مدارس ہیں وہ بہت بڑا جہاد کر رہے ہیں۔ ہمارے محترم قاری نجم الحسن صاحب تشریف فرما ہیں، ابھی انشاءاللہ ان سے ہم کلمات نصیحت سنیں گے۔ ان کا بھی ایک بمبے میں ایک ادارہ ہے بہت بڑا، یہ اس ادارے کے ذریعے بہت بڑا جہاد کر رہے ہیں۔ یہ جہاد کیا ہے یہ؟ اور میں اس کو جہاد کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر اس کو جہاد قرار دیا ہے۔ اللہ نے فرمایا سورۃ الشعراء کے اندر وجاہدہم بہ جہادا کبیرا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس قرآن مجید کے ذریعے آپ جہاد کریں جو کہ جہاد کبیر ہے۔ گویا کہ قرآن مجید کی تعلیمات کو لوگوں تک پہنچانا، قرآن مجید کا علم لوگوں کو سکھلانا، قرآن مجید کے اندر جو اللہ کی ہدایات ہیں ان کے بارے میں لوگوں کو بتلانا، قرآن مجید سکھلانا، قرآن مجید حفظ کرانا، یہ بہت بڑا جہاد ہے۔ یہ جاہدہم بہ جہادا کبیرا، خود اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ اس قرآن مجید کے ذریعے بھی جہاد کرو جو کہ بہت بڑا جہاد ہے۔ دین کو پھیلانے کے لیے جو بھی کاوش ہو میرے عزیز بھائیو وہ جہاد ہے، اور یہ سب سے پہلا سٹیپ بھی ہے قرآن مجید کو سیکھنا اور سکھلانا، یہ سب سے پہلا سٹیپ ہے یہ، کیونکہ دین کا اصل منبع قرآن مجید ہی ہے۔ تو آج میرے بھائیو اس جہاد کی بڑی ضرورت ہے، یہ جہاد آپ کریں، قرآن مجید کو سیکھیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا علم حاصل کریں، آپ علم کے ذریعے اس دور کے فتنوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ اس دور کے فتنوں کا مقابلہ اس علم کے بغیر کیا ہی نہیں جا سکتا ہے۔ جاہدوا فی اللہ حق جہادی، اللہ کے راستے میں جہاد کرو جس طرح جہاد کرنے کا حق ہے۔ ہو اجتباکم، وہی اللہ ہی ہے جس نے تم کو چنا ہے۔ میرے بھائیو آپ لوگ بھی اللہ کے چنے ہوئے لوگ ہیں۔ میں پہلے بھی کہتا ہوں کہ دنیا کے لوگوں میں سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو توفیق دی کہ آپ اس مسجد کے اندر، اللہ کے گھر کے اندر ہر جمعہ کو تشریف لاتے ہیں صرف کتاب اللہ کو پڑھنے کے لیے، کتاب اللہ کو سیکھنے کے لیے۔ ہو اجتباکم، اللہ نے تمہیں چنا ہے۔ وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے دین کے اندر کوئی مشکل، کوئی حرج نہیں رکھا ہے، اللہ نے دین کو آسان بنا دی۔ ان الدین یسر، دین آسان ہے۔ جہاں کہیں مشکل آ سکتی تھی وہاں اللہ تعالیٰ نے آسانیاں پیدا کر دیں۔ روزہ داروں کے لیے رمضان کے مہینے کے اندر اگر کوئی بیمار ہو، کوئی مسافر ہو، تو اس کو اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی کہ وہ رمضان کے روزے چھوڑ سکتا ہے، مریض بھی چھوڑ سکتا ہے، مسافر بھی چھوڑ سکتا ہے، بعد میں قضا کر سکتا ہے۔ اللہ نے فرمایا یرید اللہ بکم الیسر، اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے۔ شدید سردی ہو، پانی بہت ٹھنڈا ہو، اتنا ٹھنڈا ہو کہ انسان کے لیے وہ مہلک ثابت ہو سکتا ہو، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ چلو کوئی بات نہیں، تم پانی استعمال نہ کرو، پانی کی جگہ پہ مٹی سے تیمم کر لو۔ سفر کے اندر نماز آدھی کر دی، سفر کے اندر دو دو نمازوں کو جمع کرنے کا اختیار دے دیا، یہ اور اس کے علاوہ بے شمار آسانیاں۔ تو اللہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے دین کے اندر کوئی تنگی نہیں رکھی۔ اور یہ دین کون سا ہے؟ ملت ابیکم ابراہیم، یہ دین تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی ملت ہے، اس کی تم اتباع کرو، اس کی پیروی کرو۔ ہو سماکم المسلمین، واللہ وہ ہے جس نے تمہارا نام مسلمان رکھ دیا، من قبل وفی ہذا، اس سے، اس قرآن سے پہلے بھی اور اس قرآن کے اندر بھی اللہ نے تمہارا نام کیا رکھا ہے؟ مسلمان رکھا ہے۔ لہذا اپنے آپ کو مسلمان کہلواؤ۔ لیکون الرسول شہیدا علیکم، تاکہ رسول تمہارے اوپر گواہی دے۔ وتکونوا شہداء علی الناس، اور تم لوگوں پر گواہی دو۔ رسول تمہارے اوپر گواہی دے اور تم لوگوں پر گواہی دو۔ یہ گواہی کب ہوگی؟ قیامت کے دن ہوگی۔ جیسے کہ حدیث میں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ تعالیٰ پیغمبروں سے پوچھیں گے کہ کیا تھا؟ پیغمبر کہیں گے جی بالکل پہنچا دیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ آپ کے پاس دلیل کیا ہے؟
آپ کا کون گواہ ہے؟ تو انبیاء کہیں گے نبی ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی امت کے لوگ، وہ گواہ ہیں اس بات پر کہ ہم نے آپ کا دین اپنی قوموں تک پہنچا دیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ ان کو کیسے پتا، یہ تو بعد میں آئے، یا پھر جب یہ امت، اس امت کے لوگ جب گواہی دیں گے تو اللہ فرمائے گا تمہیں کیسے پتا چلا؟ اللہ تو یہ لوگ کہیں گے کہ اے اللہ، تو نے قرآن مجید کے اندر ہی خود بتلایا ہے کہ ان نبیوں نے اپنی قوموں تک تیرے دین کو پہنچا دیا تھا، تو نے قرآن مجید کے اندر اس بات کو ذکر کیا، لہذا ہم اس کی بنا پر اس کی گواہی دیتے ہیں کہ ان سارے انبیاء نے اپنی امتوں تک دین پہنچا دیا تھا۔ فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ، لہذا تم نماز قائم کرو، وَآتُ الزَّكَاةَ، اور زکوٰۃ دیتے رہو، وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ، اور اللہ کو مضبوطی سے تھام لو، هُوَ مَوْلَاكُمْ، وہ اللہ ہی تمہارا کیا ہے؟ مولا ہے، تمہارا مالک ہے، تمہارا سرپرست ہے۔ فَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ، اللہ تعالیٰ بہترین سرپرست ہے اور بہترین مددگار ہے۔ اس سورت کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے گویا تین باتوں کا حکم دیا ہے، ایک تو نماز قائم کرتے رہو، دوسرا زکوٰۃ دیتے رہو، اور تیسرا یہ کہ اللہ کو مضبوطی سے تھام لو۔ اللہ کو مضبوطی سے تھامنے کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے دین کو مضبوطی سے تھام لو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت اپنے ان تمام احکامات پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق دے، اور اللہ رب العزت ہمارے لیے، ہم جو یہ جو اس طرح ہم آج کے پروگرام میں اکٹھے ہوئے ہیں اور اسی طرح ہم ہر جمعہ کو اکٹھے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس پروگرام کو ہمارے لیے ذخیرہ آخرت اور ذریعہ نجات بنا دے۔ میں سب حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ تشریف رکھیں، کوئی صاحب بھی نہ اٹھیں، سارے حضرات جو ہیں وہ تشریف رکھیں۔ محترم قاری نجم الحسن صاحب سے گزارش کرتا ہوں وہ تشریف لائیں، اور ان کے کلمات نصیحت کے ساتھ انشاءاللہ آج کا پروگرام ختم ہوگا۔ ایک بھائی نے سوال لکھا ہے کہ کہ میاں بیوی میں بہت زیادہ اختلافات ہیں، شوہر کافی دفعہ مار پیٹ کرتا ہے، گالی گلوج بھی، بیوی دو مرتبہ خودکشی کرنے کی کوشش کر چکی ہے، اب انہیں خلع چاہیے، خلع کے متعلق بتائیں اور عدت بھی۔ یہ بات بہت ہی یہ جو چیز انہوں نے ذکر کی ہے یہ بہت ہی افسوسناک ہے، یہ چیز انتہائی افسوسناک ہے کہ میاں بیوی کے درمیان اختلافات اس حد تک پہنچے۔ میں نے ابھی گزارش کی تھی کہ سارے حضرات بیٹھے رہیں، پلیز مسجد کے اندر بیٹھے رہیں، کوئی صاحب باہر نہ جائیں۔ تو یہ جو بات ہے کہ میاں بیوی کے اندر اختلافات ہو جاتے ہیں، اختلافات ہونا کوئی بری بات نہیں ہے، اختلافات ہو جاتے ہیں اور تقریباً ہر میاں بیوی کے اندر اختلاف ہو جاتا ہوگا، لیکن اس قدر شدت اختیار کر جائیں یہ اختلافات کہ خامد اپنی بیوی کو مار پیٹ پہ اتر آئے اور گالی گلوچ کرے، اور حتیٰ کہ بیوی جو ہے وہ دو مرتبہ خودکشی کرنے کا ارادہ کر چکی ہو یا کوشش کر چکی ہو، تو یہ بات انتہائی افسوسناک ہے، یہاں تک نوبت نہیں پہنچنی چاہیے۔ خامد اپنی بیوی کے بغیر کچھ نہیں ہے، اور بیوی اپنے خامد کے بغیر کچھ نہیں ہے، یہ دونوں آپس میں ایک دوسرے کو مکمل کرتے ہیں، دونوں آپس میں ایک دوسرے کو مکمل کرتے ہیں۔ خامد اگر یہ سمجھے کہ مجھے کیا ضرورت ہے، اگر اس کو ایک دن پیاز کاٹنا پڑے نا، اس کو ایک دن، بس صرف ایک دن پیاز کاٹنا پڑے اور اپنے لیے اس کو سالن بنانا پڑے، تو اس کو پتہ چل جائے گا کہ اس کی بیوی کی کیا اہمیت ہے۔ اس کے گھر کی صفائی کرے، وہ اپنے گھر کی صفائی کرے، اپنے کپڑے خود دھوئے، اپنے کپڑے خود اپنے لیے پریس کرے، اس کو پتہ چل جائے گا کہ میری بیوی کی میرے لیے اہمیت کیا ہے میری زندگی کے اندر۔ تو میرے بھائیو، یہ میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں، دونوں ایک دوسرے کو مکمل کرتے ہیں۔ تو کبھی بھی خامن کو اپنی بیوی کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے، اور نہ ہی بیوی کو اپنے خامن کو حقیر سمجھنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی ایمان والا شخص کسی بھی ایمان والی عورت کو حقیر نہ سمجھے، ہو سکتا ہے اس کے اندر اگر کچھ کوتاہیاں ہوں گی تو ہو سکتا ہے اس کے اندر کوئی ایسی خوبی بھی ہوگی جو اس کو پسند ہوگی، تو اس کی خوبی والے پہلو کو وہ ترجیح دے اس کی کمیوں کوتاہیوں پر، اور پھر اگر ناچاکی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نے اس کا طریقہ بتلا دیا ہے، اس طریقے کے مطابق اپنے اختلافات کو دور کرنا چاہیے۔ جہاں تک مار پیٹ کا تعلق ہے تو مار پیٹ تو قطعاً درست نہیں ہے، مار پیٹ کی اجازت، مار پیٹ تک نوبت ہی نہیں جانی چاہیے۔ شاید مرد یہ سمجھتا ہے کہ میری مردانگی کا تقاضا یہ ہے کہ میں اپنی بیوی کو ماروں، میں کہتا ہوں یہ اس کی مردانگی نہیں، یہ اس کی جہالت ہے۔ یہ کسی بھی شخص کو اس طرح سوچنا نہیں چاہیے، یہ سوچ ہی انتہائی خطرناک ہے۔
تو اس طرح نہیں سوچنا چاہیے. اور باقی جہاں تک خلع کا تعلق ہے کہ خلع کے احکام کیا ہیں, تو خلع کے یہ ہے کہ اگر بالفرض میاں بیوی کے درمیان بالکل ہی نبھا کا گزارا کرنے کا کوئی راستہ نہ بن رہا ہو, یعنی صلح کا کوئی امکان نہ ہو, اور خامن طلاق نہ دے رہا ہو اور بیوی اس سے الگ ہونا چاہتی ہو, تو پھر اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے راستہ نکالا ہے, وہ یہی ہے کہ بیوی جو ہے وہ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائے اور عدالت سے کہے کہ میں اس اپنے خامن سے الگ ہونا چاہتی ہوں, خلع لینا چاہتی ہوں. تو عدالت اس کو بلائے گی اپنے پاس, اس کو نوٹس دے گی, اور پھر عدالت بھی کوشش کرے گی ان دونوں کے درمیان صلح کرنے کی. لیکن اگر صلح نہیں ہوتی تو پھر عدالت کیا کرے گی؟ عدالت اس کا نکاح فسخ کر دے گی. عدالت نکاح فسخ کر دے گی کس چیز کے بدلے میں؟ کچھ چیز بیوی کو واپس دینی پڑے گی اپنے خامند کو. ہو سکتا ہے اس اپنا پورا حق مہر واپس کرنا پڑے, ہو سکتا ہے اس کا کچھ حصہ واپس کرنا پڑے, کوئی نہ کوئی چیز اس کو دینی ہوگی اپنے خامند کو تاکہ خلع لے لے. تو خلع لینے کے لیے کچھ نہ کچھ دینا پڑے گا, کچھ کمپرومائز کرنا پڑے گا. کمپرومائز کرنے کے بعد اگر عدالت فیصلہ کر دیتی ہے خلع کا, تو پھر وہ نکاح ختم ہو جائے گا. جب خلع کا فیصلہ ہو جائے تو پھر اس کے بعد اس عورت کی عدت جو ہے وہ صرف ایک مہینہ ہے. ایک مہینہ یعنی ایک مہینے کا مطلب یہ کہ ایک دفعہ مینسز آنا ہے. جب وہ پیریڈ آئے گا تو خلاص, وہ پیریڈ جب ختم ہوگا تو وہ عدت ختم ہو جائے گی. اس کے بعد وہ عورت جو ہے وہ اپنے کسی اور مرد کے ساتھ نکاح کر سکتی ہے.